अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं? जहाँ जहाँ भी रहें अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में शाद और आबाद रखे। बात करते हैं, ज़ाहिर है कि मिडल ईस्ट की जंग के अलावा क्या मौजू हो सकता है। लेकिन उसके साथ ही दूसरा मौजू ज़ाहिर है कि पाकिस्तान की जो ख़ारजा पॉलिसी है, इट इज़ इस वक्त जिस तरह से वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने कल नए जो सुप्रीम लीडर आए हैं ईरान के, उनको मुबारकबाद का सोशल मीडिया पे पैगाम भेजा है। ये बहुत बड़ी बात है। यानी एक तरफ से सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात बिल्कुल ठीक हैं, और दूसरी तरफ से ईरान के सुप्रीम लीडर को मुबारकबाद का दुनिया भर के सामने सोशल मीडिया पे उनको मुबारकबाद देनी, और ये कि अमेरिका के साथ भी ठीक हैं, चीन के साथ भी ठीक हैं, ये तो दिस इज़ अनबिलीवेबल सक्सेस कहना चाहिए इसको। और जो तेल के जहाज़ हैं वो दुनिया में तो किसी को मिल नहीं रहे, लेकिन पाकिस्तान पहुँच चुके हैं। इसमें आप देखिए कि सऊदी अरब ने भेजे, पाकिस्तान नेवी का जो इसमें किरदार रहा, इट इज़ अमेजिंग। और करते हैं खैर इस पे बात। लेकिन इस वक्त जो ख़तरा है सबसे ज़्यादा, दो बमबार तैयारे, अमरीकी बमबार तैयारे बरतानिया से परवान भर चुके हैं ईरान की जानिब। और इस वक्त सबको ख़तरा ये है कि इन जहाज़ों में कोई ऐसा कोई एटमी हथियार हो सकता है, कोई टैक्टिकल छोटा कोई हथियार जो वो ईरान पे बरसा सकते हैं, इस उम्मीद पे जैसे जापान में उन्होंने किया था निस्बतन छोटे शहरों पे, हिरोशिमा नागासाकी। अच्छा, ये जो कंसर्न मैं आपके सामने शो कर रहा हूँ, ये प्रोफेसर जेफरी शैक, जो कि बहुत मशहूर अमरीकी स्कॉलर हैं, प्रोफेसर हैं, और इन्होंने पीएस मॉर्गन के शो में बहुत ही कंसर्न्ड, ऑब्वियसली हर आदमी कंसर्न्ड ही हो सकता है, उन्होंने इसका जिक्र किया कि अब तीसरी जंग अज़ीम शुरू हो चुकी है और ये न्यूक्लियर जो है हो सकती है। अच्छा, अगर आप गौर करें तो इसी तरह का खदशा जो है वो नजम सेठी साहब भी कुछ दिन पहले अपने प्रोग्राम में दे चुके हैं। तो अब ये खतरा है, जैसे मैंने गुजारिश की थी पिछले भी वीलॉग, तीन रास्ते हैं जी अमेरिका के पास। या तो वो इसी रजीम के साथ सीज फायर करे, वापस हो जाए, जैसे मैंने पहले गुजारिश की थी। अगर इसी रजीम के साथ सीज फायर किसी कंडीशन पर करता है तो वो ईरानियन कंडीशन होंगी, और वापसी का मतलब है कि इसराइल का खात्मा। दूसरी सूरत हाल, इसका हाल ये है कि वो ग्राउंड ट्रूप्स दाखिल कर दे, जो उसके लिए बिल्कुल ही एक नाइटमेयर है, क्योंकि इराक तो है नहीं, इराक तो डेजर्ट था ना। ईरान तो माउंटेनस, इस तरह मतलब 5 लाख उनका बंदा, मतलब बहुत मुश्किल है कि ग्राउंड फोर्सेस दाखिल करेंगे तो बहुत बुरा फंसेंगे। और तीसरा फिर ये है कि वो ऐसा खतरनाक हथियार इस्तेमाल करें कि जैसे जापान पे किया था अनकंडीशनल सरेंडर। तो अब ये खतरा है, ये आज का दिन, आज की रात और कल का दिन, ये आने वाले जो घंटे हैं, ये इसका बहुत खतरा है कि इस तरह का कोई कदम डेस्परेट होकर ना उठा लिया जाए। अगर वो उठा लिया गया तो फिर उसके बाद तो जाहिर है फिर बात कहाँ जाएगी, वो नो वन नोज़। लेकिन ये खतरा ज़रूर है। अच्छा, एक चीज़ मैं आपसे गुजारिश कर देता हूँ, वो ये है कि जो प्रिंस सुल्तान एयरबेस सऊदी अरब में जो अटैक ईरानियों ने किया था, उसके बारे में ये बहुत यकीन से कहा जा रहा है कि वहाँ बहुत कैजुअल्टीज़ हुई हैं जो पेंटागन बता नहीं रहा। इसका मतलब है कि 90% जो अमेरिकन पॉपुलेशन है वो तो पहले ही इस जंग के खिलाफ थी, और ये जंग जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने शुरू की थी वो ये सोच के की थी कि हम दिनों में ख़त्म कर देंगे, वो नहीं हो रही। और ईरान के बारे में अगली खबर ये भी है कि वो अब एक साइबर अटैक की तैयारी कर रहा है अमेरिका में। यानी वो अमेरिकन फाइनेंशियल सिस्टम्स, बैंक्स पे कुछ साइबर अटैक्स की कोई तैयारी है। और सुना ये है कि कुछ शहर, 3 या 4 अमरीकी शहर, बड़े शहर होंगे जहाँ 3 दिनों के लिए वो इलेक्ट्रिसिटी पर अटैक होगा। और तो अगर 2 या 3 दिन के लिए बिजली चली जाती है अमेरिका के बड़े शहरों में, तो फिर उसके बाद एक तो तेल की कीमतें महंगी होंगी, वो तो इम्पैक्ट जो आएगा वो तो आएगा। और टैरिफ ने पहले उनका ज़ाहिर है कि अमरीकियों का बुरा हाल किया हुआ है, ऊपर से अगर ये भी आ गया तो फिर अमरीकियों को पहली मर्तबा यानी जो मिडल ईस्ट की जंग है उसके शोले अमेरिकन यानी सॉइल पर पहुंचेंगे, नॉट इन टर्म्स ऑफ अटैक बट साइबर अटैक, उस तरह से यानी लोगों को, यानी ये भी ज़ाहिर है कि खबरें हैं कि ईरान वहाँ भी जाना चाह रहा है। इससे आगे की परेशानी की बात यह है कि मस्जिद अक्सा, अब ये खबरें आने लग गई हैं कि इसराइल जो है वो देखिए, एक होती है आप जब किसी सिचुएशन को एनालाइज करते हैं तो आप जो रिवायती मतलब है तारीख को सामने रख के करेंगे, तो आप कि जंग क्यों लड़ी जाती है, पावर, पैसा, यही है ना कि आप। लेकिन अगर आप इन दुनियावी चीज़ों को निकाल दें और आ जाएं आप ये जो जुनूनी मजहबी इंतहा पसंद हैं, तो फिर वहां पे तो साइंस फेल हो जाती है। अब अगर ये जंग इसलिए शुरू की गई है कि मस्जिद अक्सा को खुदा न खास्ता को नुकसान पहुंचाकर वो थर्ड टेम्पल एक बनाना है, और उसके बाद फिर वो हजरत ईसा दोबारा से आ जाएंगे, अगर इस तरह की यानी नीयत ही ये है, तो फिर उसको आप दुनियावी
نقصان یا جیوگرافی یا مطلب اس کی جو وہ تو پھر سارے جو لاجک ہے جس کا ظاہر ہے کہ دنیا سے تعلق ہے وہ تو فیل ہو گئی. یہ ہے اصل پرابلم کہ وہ جنونی مذہبی جنونی جو اس طرح کے خیالات لے کے بیٹھے ہوئے ہیں وہ اگر اس طرح کا کوئی بڑا نقصان کر دیں اور وجہ اس کی کوئی ایسی ہے جو دنیا سے تعلق ہی نہیں ہے اس کا, تو اس وحشت کا تو پھر کوئی یعنی کیا آپ پریڈکٹ کر سکتے ہیں. اچھا, یہ ہے وہ بڑے خطرے جس وقت جو ہمارے سامنے ہیں. باقی یہ ہے جی کہ عرب کنٹریز کے لیے امریکن بیسز سب سے بڑی لائبلٹی بن چکی ہیں. جو ان کی پروٹیکشن وہ سمجھتے تھے کہ ہماری حفاظت کریں گی, اس وقت ان کو جتنی مار پڑ رہی ہے وہ ان کی وجہ سے پڑ رہی ہے. تو دنیا بھر میں جو ایک تاثر تھا ناقابل تسخیر ہونے کا وہ ایران نے اڑا دیا ہے. جس کے بعد ہوگا یہ کہ جو ایک رولز بیسڈ انٹرنیشنل آرڈر جو چل رہا تھا, جیسا بھی تھا, اچھا تھا برا تھا, جیسا بھی تھا چل رہا تھا, اس کے پرخچے چونکہ خود اب امریکہ نے اڑا دیے ہیں تو اب اسے دوسرے کیوں مانیں گے. اور امریکن پریزیڈنٹ کی حالت یہ ہے کہ وہ ڈیسپریٹ ہو کے ظاہر ہے کہ اب راستے ڈھونڈ رہا ہے کہ اس جنگ کو کیسے ختم کیا جائے. اس میں وہ ٹرکی کو بھی انوالو کرنا چاہ رہا ہے, باقی لوگوں کو بھی انوالو کرنا چاہ رہا ہے. اور میں دوبارہ سے ذکر کرنا چاہوں گا کہ پاکستان کا اس میں امیزنگ ہے کہ کس طرح سے پاکستان جو ہے اس پریشر کو سسٹین کر رہا ہے اور دنیا بھر کے سامنے وہ ایران کے نئے سپریم لیڈر کو شہباز شریف صاحب جو ہیں مبارکباد دے رہے ہیں. دس از امیزنگ, یہ انہرڈ آف, دس از انبلیویبل. یہ سکسیس کی ہائٹ ہے. یہ اس کو باقی دنیا تو کیا ہم خود حیرت سے دیکھ رہے ہیں. اور یہ جو ٹیم ہے اس وقت پاکستان کے خارجہ معاملات کو چلا رہی ہے اور باقی معاملات کو چلا رہی ہے, دفاعی معاملات کو, یہ ایک اس وقت ایک نعمت ہے. مطلب ہے کہ یہ ایک امپاسبل چیز ہے جو پاکستان جس سے اتنی سکسیس کے ساتھ ہے اس وقت. دوسری طرف آ جائیے تو میں ایک لیٹر سرکولیٹ کر رہا ہے سوشل میڈیا پر جس میں تحریک طالبان پاکستان والوں نے باقاعدہ معافی مانگی ہے پاکستان سے اور رحم کی اپیل کی ہے, اور یہ کہا ہے کہ آپ اٹیک ہم پہ بند کر دیں اور غلط فہمیاں وغیرہ وغیرہ اس طرح کی بات ہے. اگر یہ لیٹر درست ہے اور فیک نہیں ہے تو, اور لگتا ہے کہ یہ درست ہے, افغان جھوٹ بول جائیں تو ٹی ٹی پی والے تو پہلے بھی بہت جھوٹ بولتے ہیں, لیکن یہ لیٹر جو ہے یہ وہ سیز فائر مانگ رہے ہیں, پاکستان سے کہہ رہے ہیں کہ ہم پر اٹیک نہ کرو. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں, تاریخ کا ایک ادنا طالب علم ہوں, یہ لیٹر یعنی پاکستان سے سیز فائر کی اپیل کرنا اور رحم کی اپیل کرنا, یہ افغان حکمران نے کبھی بھی, یعنی طالبان ہو افغان حکمران, اس نے کبھی بھی کسی سے معافی نہیں مانگی. میرے علم میں نہیں ہے, اگر ہے تو آپ بالکل میرے علم میں اضافہ کیجئے. لیکن یہ وہ کام ہے جو روس جب سوویت یونین تھا تو وہ تو 10 سال لڑتا رہا ہے, وہ معافی نہیں منگوا سکا. اور امریکہ جو واحد سپر پاور تھی وہ 20 سال بیٹھا رہا, مستقل لڑتا رہا, معافی وہ بھی نہیں منگوا سکا. انہی طالبان کو دے کر گیا تھا 20 سال بعد افغانستان. اور اس طرح کی فورسز سے پاکستان نے معافی منگوا لی ہے. یہ کوئی غیر معمولی, یہ بہت ہی غیر معمولی دور ہے اور بہت غیر معمولی کامیابی ہے. دیکھیے, جب تک جنگ کسی نہ کسی طریقے سے فائنل بند نہیں ہوتی تب تک تو ظاہر ہے کسی بھی طرح کا اظہار اطمینان نہیں کیا جا سکتا. لیکن آج کا دن اور کل کا دن, یہ بہت, آج کی رات اور کل کا دن, یہ جو بمبار طیارے جہاں سے میں نے بات شروع کی تھی جو اڑے ہیں, اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ وہاں پہ کیا ڈراپ کرنے جا رہے ہیں ایران پہ. اور اگر یہ بات ظاہر ہے کہ باقی دنیا میں تشویش کا باعث ہے تو یہ سمجھنا کہ ایرانی بے خبر بیٹھے ہیں تو ایسا تو نہیں ہے نا. ایرانیوں کو بھی پتہ ہے کہ یہ ہو سکتا ہے کہ ان پر کوئی ایٹمی حملہ بھی ہو جائے, تو اس کے رد عمل میں پھر وہ کیا کریں گے؟ کیا انکنڈیشنل سرنڈر کی طرف جائیں گے, یا یہ کہ پھر اس کے بعد اور لیتھل ہو کے کچھ اور نئی چیزیں سامنے آئیں گی. سو چیزیں کمپلیکیٹڈ ہیں. اس میں ولاگ کا اختتام کرنے سے پہلے بس میں یہی گزارش ایک دفعہ پھر سے کروں گا کہ ایک بات اسٹیبلش ہو گئی ہے کہ دنیا جتنی بھی بڑی, ہم سوٹ پہنیں, ٹائی پہن لیں, بڑی بڑی باتیں کریں, انسان اپنی فطرت میں غاروں اور جنگلوں سے ابھی تک نکلا نہیں ہے. اور جب تک کسی بھی ملک کے پاس مسل پاور نہیں ہے, ڈیفنس نہیں ہے, تو باقی تمام معاشی ترقیاں, تمام خوشحالیاں, اس کی کوئی قیمت نہیں ہے, کوئی وقت نہیں ہے. یہ بالکل اسی طرح سے ہوگا جو اب دبئی اور راستوں کے سامنے, آپ کے سامنے جو کچھ ان کے ساتھ ہو رہا ہے. ہمیشہ کے لیے مڈل ایسٹ اب چینج ہو گیا ہے اور دنیا جو ہے وہ بالکل ایک نئے دور میں. یہ لیبر پینز جو میں کئی دفعہ پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ ایک نیا سسٹم, پرانا ٹوٹ گیا, نیا آئے گا, لیبر پینز ہیں, لیکن وہ نیا آرڈر آ کے اسٹیبلش ہونے میں کتنی دیر لگائے گا, کتنے سال لگائے گا, کون کہاں کھڑا ہوگا, یہ بہت
اس کے بارے میں ابھی کچھ بھی یقین سے نہیں کہا جا سکتا۔ ولاگ کا اختتام اس بات پہ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے خیر مانگیے، اور بس اللہ تعالیٰ کاش ہمیں جنگوں کی تباہ کاریوں سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ پاکستان کو، پوری انسانیت کو محفوظ رکھے۔ آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔